الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على خاتم النبيين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائبة في الدين والدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف اللهم إنا نسألك الأمن يوم الخوف ربنا لا تؤاخذنا يوم القيامة ربنا حاسبني حسابا يسيرا ربنا حاسبني حسابا يسيرا اللهم يا ربنا اللهم ارزقنا حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور يا عالم ما في الصدور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور أخرجنا يا الله من الظلمات إلى النور يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم فاعف عنا يا غفور يا ذا الجلال والإكرام نسألك حسن الختام يا ذا الجلال والإكرام نسألك حسن الختام اے رب کریم تیرے گناہگار بندے تیرے دربار میں ہاتھ اٹھائے حاضر ہیں اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں مولا اے اللہ اے رب کریم آج شب جمعہ ہے مانگنے کی رات ہے یہ نہ دیکھ ہم کتنے برے ہیں یہ دیکھ کہاں بیٹھے ہیں اے اللہ تیرے گھر میں بیٹھے ہیں گھر آئے فقیر کو تو آج دنیا میں بھی لوگ دے دیتے ہیں تو تو سب کو نوازنے والا ہے تو تو سب سے بڑا بادشاہ ہے بادشاہوں کو بادشاہ ہی بھی تیرے در سے ملتی ہے ہم تیرے در پر فقیر بن کر آئے ہیں انت الغنی ونحن فقراء انت الغنی ونحن فقراء انت الغنی ونحن فقراء یا اللہ تیرے در پر فقراء آئے ہیں مالک تو کریم ہے تو رحیم ہے آج ہماری جھولیاں بھر دے ہماری جھولیوں میں مغفرت کی خیرات ڈال دے اے اللہ ہم سے صدا کے لیے راضی ہو جا ہمارے صغیرہ گناہ بھی معاف کر دے ہمارے کبیرہ گناہ بھی معاف کر دے ہمارے چھپ کر کیے ہوئے گناہ بھی معاف کر دے ہمارے علانیہ گناہ بھی معاف فرما اے سب کو نوازنے والے اے بندوں کے گناہوں کو معاف کرنے والے آج ہماری مغفرت فرما دے ہمارے ماں باپ کو بھی بخش دے ہمارے بھائی بہنوں کو بخش دے ہمارے گھر والوں کو بخش دے اللہم ارحمہما کما ربیانی صغیرا اے رب کریم
آج اتنے دور دور سے تیرے بندے آئے ہیں مدنی چینل پر، نہ جانے کہاں کہاں تیرے بندے اور بندیاں دعا میں شامل ہوں گے، آج فرشتوں والے اعمال سنے ہیں، فرشتوں کی باتیں ہوئی ہیں، اے اللہ ہمیں فرشتوں والے اعمال نصیب فرما، فرشتوں والے کام نصیب فرما، شیطان والے نہیں تیرے انعام یافتہ والے لوگوں کے نقش قدم پر چلنے والا بنا دے، اے اللہ ہمیں نیک بنا دے، پانچ وقت کا نمازی بنا دے، تلاوت قرآن کا شوق دے دے، اے اللہ اے رب کریم علم دین سیکھنے والا بنا دے، اے اللہ فقط رزق حلال عطا فرما، رزق حرام سے ہم کو بھی ہماری آنے والی نسلوں کو بھی محفوظ فرما، ہم سب کے رزق حلال میں برکت بھی ڈال دے، اے اللہ مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے، تیرے بندے بہت پریشان ہیں، اے اللہ کرم کر دے، سب کے روزی روزگار میں برکت ڈال دے، اے اللہ ہمیں کثرت سے درود پڑھنے والا بھی بنا دے، اے اللہ دینی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والا بنا، اے رب کریم، اے رب کریم جتنے بیمار آئے ہیں یا بیماروں کو گھر چھوڑ آئے ہیں، اے شفا دینے والے ہمارے سارے مریضوں کو شفا عطا فرما، ہمیں بھی شفا عطا فرما، نہ صرف جسمانی بیماریوں سے ہمیں روحانی بیماریوں سے بھی شفا عطا فرما، اے اللہ ہمیں گناہوں کی بیماریوں سے بھی شفا عطا فرما، اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد دے دے، جن کو اولاد دی ہے اے اللہ ان کو اولاد کا سکھ نصیب فرما، جن بچے بچیوں کے رشتے ہو گئے ان کو گھروں میں خوشیاں دے دے، جن کے رشتے ہونا باقی ہیں اللہ اچھے اور نیک رشتے عطا فرما، اے رب کریم جو قرضے میں ڈوبے ہیں ان کے قرضے نکل جائیں، جتنی جن کی اپنی رقمیں کہیں پھنس گئی ہیں اے اللہ غیب سے انتظام کر دے، ان کا حق انہیں واپس مل جائے، جو بے جا مقدموں میں پھنسے ہیں اے اللہ ان کو مقدموں سے رہائی دے دے، اے رب کریم جن کے گھروں میں ناچاکیاں ہیں ان کے گھروں میں امن و سکون عطا کر دے، اے اللہ تجھ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے، ہماری مشکلیں تو جانتا ہے، ہماری پریشانیاں تو جانتا ہے، وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، اے اللہ اپنے سارے کام تیرے سپرد کرتے ہیں مولا، ہماری مشکلیں آسان کر دے، اے دن کو رات میں اور رات کو دن میں بدلنے والے مولا، اے اللہ ہمارے دکھوں کو خوشیوں سے بدل دے، ہمارے غموں کو خوشیوں سے بدل دے، ہماری رکاوٹوں کو دور کر دے، ہماری پریشانیوں کو دور کر دے، ہماری بے قراری کو قرار میں بدل دے، ہماری بے چینی کو چین میں بدل دے، اے اللہ اے رب کریم تجھے سب معلوم ہے ہمیں کیا چاہیے، اور ہمارے حق میں جو بھی بہتر ہے اپنے کرم سے عطا فرما دے، جو حق میں بہتر نہیں اس کا خیال بھی ہمارے دل سے نکال دے، اے اللہ جو تڑپ رہے ہیں انہیں جلدی جلدی کعبہ دکھا دے، جلدی جلدی مدینہ دکھا دے، اے اللہ بڑے دن ہو گئے تیرا گھر دیکھے، بہت دن ہو گئے تیرے حبیب کا در دیکھے، یا اللہ کرم کر دے، ہمیں جلدی جلدی حرمین طیبین کی حاضری نصیب فرما، جلدی جلدی کعبہ دکھا دے، اے اللہ مدینہ پاک کی پربہار فضاؤں میں جانا نصیب فرما دے، دکھا دے مدینے کی گلیاں، دکھا دے دکھا دے، دکھا دے نبی کا حرم یا الہی، دکھا دے نبی کا حرم یا الہی، اللہ جو رکاوٹیں ہیں دور کر دے، جلدی جلدی اپنے حبیب کے در پہ پہنچا دے، اور اللہ تیرے دربار میں التجا ہے جب ہمارا آخری وقت ہو ہمیں ایمان والی عافیت والی مدینے والی موت نصیب فرما، مدینے کے سوا ہمیں کہیں موت نہ آئے مولا، آقا کے قدموں میں آقا کے جلووں میں ایمان والی موت بھی عطا کر دے، اور جنت البقیع ہمارا مقدر فرما، جنت الفردوس میں پیارے آقا کا پڑوس عطا فرما، اللہ ہمارے وطن پر بڑا مشکل وقت آیا ہوا ہے، اے اللہ ہمارے وطن کو جس بھنور میں جو معاشی حالات ہیں اللہ اس سے تو اپنے کرم سے نکال دے، اے رب کریم، اے رب کریم ہمارے وطن پر جو میلی نظر ڈالے بیٹھے ہیں اللہ انہیں نیست و نابود فرما، اے رب کریم
کریم ہمارے وطن کی سرحدوں کی بھی حفاظت فرما اور ہم سب کی جان مال عزت آبرو آل اور اولاد دین اور ایمان کی حفاظت فرما, ہماری دعوت اسلامی کو ترقیاں اور عروج عطا فرما. اے اللہ اس مسجد کو شاد و آباد فرما, اس کو آباد کرنے والوں کے گھروں کو آباد فرما, اس مسجد کی انتظامیہ کمیٹی کے جو حضرات ہیں امام صاحب خطیب صاحب, اے اللہ جو تعاون کرتے ہیں دعوت اسلامی کے ساتھ سب کا سینہ مدینہ بنا دے, سب کو اس کی بہترین جزا عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم يا ميسر كل امر عسير يسر لي امري يا الله يا الله يا الله. دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا, عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا, بیٹھوں جو درے پاک پیمبر کے حضور, ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا, ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا. ببرکتی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. جب دمِ واپسی ہو یا اللہ, سامنے ہو روضہِ رسول اللہ, اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.